ذمہ چاہیے انبیاء کے دو قدم آگے کی ہمت چاہیے اور ہم سارے عاشوں رکھتے ہیں ادا آنا بھلا ہم سارے عاشوں رکھتے ہیں ادا آنا بھلا آ کر لے جائے جسے ہر جیسی قسمت چاہیے ہم سارے عاشوں رکھتے ہیں ادا آنا بھلا آدر لے جائے جسے ہر جیسی قسمت چاہیے اور ہم تو نیجر حید علی مولا کے ارنا سے فقیر ہم سے تو کہہ کر کوئی دیکھے کہ بیلت چاہیے آئیے حضرات ایک بچے کو میں آواز دوں اس کے بعد بہترین آواز کے مالک آپ کے درمیان آئیں گے انشاءاللہ تمام مومنین سے اعتماد ہے کہ فرشے محفل پر تشریف لائیں میری گزارش ہے جعفر تنمو سے وہ تشریف لائیں مل جل کر استقبال کے لیے باوالے بلند سرحد پر محمد والے محمد سے تیرے بابا سے غازی نے ساغر بلا کر بیعت کا
فضیلت بیان کرنے کے لیے کہ مولا حسین نے فیض سے انکار کیا تھا تو بھائی کے بازو کو آنے پڑے تھے کہ شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو عباس کی تلوار ہے عباس کے بازو شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو عباس کی تلوار ہے عباس کے بازو تم بازو عباس کو کاٹو گے کہاں تک یہ سارے عزادار ہیں عباس کے بازو یہ سارے عزادار ہیں عباس کے بازو شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو عباس کی تلوار ہے عباس کے بازو بازو میرے عباس کے کاٹو سارے عزادار ہیں عباس کے بازو یہی سارے نہیں جو باہر کھڑے ہیں وہ بھی عزادار کی میں کہہ رہا ہوں آپ حضرات تشریف لائے اس لیے کہ میں معتبر شاعر کو آواز دینے جا رہا ہوں یقینا آپ حضرات آ جائیں گے میں جانتا ہوں اس لیے کہ سامن کی گھٹا بن کر گلہائے مدت پیش کرنے کے لیے آ رہا ہے سامن حلوری آپ کے درمیان بہترین آواز کا ہماری مل جل کر کے نعرے سلوا زندہ اقبال کریں ایسے نہیں بلکہ میں نعرہ لگا رہا ہوں ہمارا نعرہ سے جواب دیں دینا
کیونکہ
اگر کی بستی میں نہیں پڑھوں گا اسے اچھے جماعت کریں گے. اجڑے ہوئے مکان کو کاش نہ لکھ دیا. اجڑے ہوئے مکان کو کاش نہ لکھ دیا. بے چینیوں کے ماتھے پہ شکرانہ لکھ دیا. جنت جہاں جہاں پہ بھی لکھا تھا شیخ نے ہم نے وہاں وہاں پہ عزا خانہ. ہم نے وہاں وہاں پہ عزا خانہ کیا. اس بات پہ شکر کیا جائے ذرا بھی نیاز ہوتا تو ہم بھی پہلے پڑھ لے گئے. کچھ بھائیوں کے ہمارے فرمائش ہے سے پہلے کئی سلام, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں. میری آواز پر لگتا ہے پانی بھر گیا میرا مشہور ہے. بہن حسین کی ہوں میرا نام زینب ہے. بہن حسین کی ہوں میرا نام زینب ہے. میرا نام زینب ہے. میرا نام زینب ہے. میرا نام زینب ہے. بہن حسین کی ہوں میرا نام زینب ہے. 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 بہن حسین کی ہوں میرا نام زینب ہے. امین راز مشیت ہوں نام زینب ہے. امین راز مشیت ہوں نام زینب ہے. میں اپنے باپ کی زینت ہوں نام زینب. میں سب کہہ دوں کہ میرے بھائی بھی کئی بار شرف حاصل کر چکے ہیں. میرا کئی بار مجھے کربلا لے گیا ہے. اب آپ چاہے ایسا سن لیجیے سماعت کریں. امین راز مشیت ہوں نام زینب ہے. میں اپنے باپ کی زینت ہوں نام زینب ہے. پیغمبروں کی اقامت ہوں نام زینب ہے. پیغمبروں کی اقامت ہوں نام زینب ہے. نماز صبر کی نیت ہوں نام. یزید تیرے